إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار ويجتمعون في صلاة العصر وفي صلاة الفجر ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم وهو أعلم بهم كيف تركتم عبادي فقالوا تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون رواه البخاري. محترم حاضرین، دینی اور ملی بزرگوں اور نوجوانوں، ملت کی پردہ نشین مائیں اور بہنیں، حمد اور صلوات کے بعد سورہ اسراء کی آیت نمبر 78 آپ حضرات کے سامنے پڑھی گئی ہے. اسی آیت سے متعلق بخاری شریف کی ایک حدیث بھی میں نے پیش کی ہے. اسی سے متعلق آج کا یہ مختصر خطبہ جمعہ ہوگا. اللہ رب العالمین کی بے شمار نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت یہ بھی ہے کہ ہم لوگ، آپ حضرات، لمبی آزمائش کے بعد، لاک ڈاؤن کے لمبے وقفے کے بعد، آزادی کے ساتھ اللہ کے گھر مسجدوں میں حاضری دے کر باجماعت نماز ادا کر رہے ہیں. آپ چند مہینے پیشتر جائیے اور حالات کا جائزہ لیجئے. پچھلے رمضان کو یاد کیجئے، کس قدر تمنائیں، کس قدر آرزوئیں آپ کے پاس تھیں کہ ہمیں آزادی حاصل ہو، کہ ہم اللہ کے گھر کو اپنی پیشانیوں سے آباد کر سکیں، اپنے رکوع و سجدے سے آباد کر سکیں. یقیناً یہ بہت بڑی نعمت ہے. اس کا اندازہ آپ کو رسول اکرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہوگا کہ جب آپ کو یہ آزادی نہیں حاصل تھی، مکہ مکرمہ کی 13 سالہ نبوت کی زندگی، آپ کی خواہش تھی، آپ کی تمنا تھی کہ آزادی کے ساتھ حرم شریف میں اپنے ماننے والے صحابہ اکرام کے ساتھ باجماعت نماز ادا کر سکیں، لیکن آپ کو یہ آزادی حاصل نہیں تھی اور چھپ چھپا کر کے آپ نمازیں پڑھا کرتے تھے. اور یہ آزادی آپ کو ہجرت کے بعد
مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد حاصل ہوئی، اور سب سے پہلے آپ نے غنیمت جانا کہ اپنے مکان کو بنانے سے پہلے مسجد نبوی کی تعمیر کی جائے، جہاں آزادی کے ساتھ اکٹھا ہو کر کے ہم باجماعت نماز ادا کر سکیں۔ یقیناً خوش نصیب ہیں آپ لوگ کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو اس آزمائش سے نجات دلایا، اور ہمیں اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ بار الہ ہم تمام لوگوں کو، دنیا کے تمام مسلمانوں کو اور تمام انسانوں کو اس وبائی بیماری کرونا وائرس سے محفوظ رکھے۔ بزرگوں اور بھائیوں، آزادی ملنے کے بعد ہمیں اپنے اعمال کا جائزہ لینا چاہیے۔ پوری آزادی ہمیں حاصل ہے، آج ہمارے لیے کوئی روک ٹوک نہیں ہے کہ ہم اپنی مسجدوں کو آباد کریں، اس پہ کوئی بندش نہیں ہے۔ بڑی آرزوؤں اور تمناؤں اور دعاؤں کے بعد ہم لوگوں کو بھی یہ آزادی ملی ہے، ہمیں اپنی مسجدوں کا جائزہ لینا چاہیے۔ نماز کا معاملہ ایک مسلمان کے لیے حد فاصل کا معاملہ ہے، ایمان اور اسلام اور غیر اسلام کا معاملہ ہے۔ مسلمانوں کی اپنی شناخت نماز سے ہوتی ہے، اور اس میں بھی خاص طریقے سے فجر کی نماز۔ آج ہمارے خطبے کا موضوع خاص طریقے سے نماز فجر، اس کی اہمیت اور فضیلت پر ہے۔ میں نے جو آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھی ہے، اللہ رب العالمین حکم الحاکمین سورہ اسراء کے اندر فرماتے ہیں، اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا۔ اپنے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے میرے حبیب، نماز کو قائم کیا کیجئے سورج کے زوال سے لے کر کے رات کی تاریکی تک، اور وقرآن الفجر، اور فجر کے وقت قرآن پڑھنا کانا مشہودہ، اس میں حاضری ہوتی ہے۔ مفسرین اکرام بیان کرتے ہیں کہ اس آیت کریمہ کے اندر اللہ رب العالمین حکم الحاکمین نے مجمل طریقے سے پنج وقتہ نماز کے بارے میں حکم دیا ہے۔ زوال کے بعد سے ظہر اور عصر کا وقت ہوتا ہے، اور رات میں مغرب اور عشاء کی نماز پڑھی جاتی ہے، اور اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فجر کے نماز کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے فجر کا تذکرہ کیا ہے، وقرآن الفجر، اس لیے کہ یہ فجر کا وقت، فجر کی نماز، اس میں فرشتوں کی حاضری ہوتی ہے۔ میں نے حدیث آپ کے سامنے پڑھی، بخاری شریف کی صحیح حدیث، جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ بیان فرماتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یتعاقبون فیکم ملائکۃ باللیل و ملائکۃ بالنہار۔ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ فرشتے تم میں باری باری آتے ہیں، اللہ رب العالمین کی طرف سے وہ فرشتے جو تمہارا ریکارڈ مرتب کر رہے ہیں، تمہاری زندگی کی کتاب محفوظ کر رہے ہیں، وہ تمہارے پاس آتے ہیں، وَيَحْضُرُونَ وَيَجْتَمِعُونَ فِي صَلَاةِ الْعَصْرِ وَصَلَاةِ الْفَجْرِ، اور یہ فرشتے عصر کی نماز میں اور فجر کی نماز میں اکٹھا ہو جاتے ہیں۔ دن کے فرشتے اور رات کے فرشتے، ان کی ڈیوٹی بدلتی ہے عصر کی نماز میں اور فجر کی نماز میں، دونوں ٹائم کے فرشتے عصر اور فجر کی نماز میں اکٹھا ہوتے ہیں، اور یہ فجر کے وقت جو فرشتے رات میں حاضر ہوتے ہیں، جب وہ جاتے ہیں تو اللہ رب العالمین ان سے پوچھتے ہیں، کیف ترکتم عبادی، اللہ رب العالمین جو خوب جانتا ہے، وہو اعلم بہم، حدیث کے اندر ہے کہ وہ خوب جاننے والا ہے کہ کون سا انسان دنیا میں کیا کر رہا ہے، لیکن رب العالمین آپ کے مرتبے اور مقام کو بیان کرنے کے لیے، آپ کے مرتبت کو بیان کرنے کے لیے ان فرشتوں سے پوچھتے ہیں، کیف ترکتم عبادی، اے میرے فرشتو، تم لوگ فجر کے وقت آئے ہو، تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا ہے؟ تو یہ فرشتے جواب دیتے ہیں، ترکناہم وہم یصلون واتیناہم وہم یصلون، اے باری تعالی، جب ہم نے ان کو چھوڑا ہے تب بھی یہ نماز پڑھ رہے تھے، اور جب ان کے پاس ہم عصر کے وقت گئے تھے تب بھی یہ نماز میں تھے۔ اللہ اکبر، یہ ہے فجر کی نماز کی اہمیت۔ ف
فجر کے نماز پڑھنے والے مسلمانوں خوش ہو جاؤ، تمہارے لیے بڑی بشارتیں ہیں۔ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ سے فرماتے ہیں کہ بشر المشائین فی الظلم الى المساجد بن نور التام یوم القیامہ، بشارت دے دو ان لوگوں کو خوشخبری سنا دیجئے جو لوگ تاریکی میں فجر کی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں حاضری دیا کرتے ہیں، ان کو خوشخبری سنائیے۔ کس چیز کی خوشخبری؟ بن نور التام یوم القیامہ، قیامت کے دن روز محشر جہاں تاریکی ہی تاریکی ہوگی، ان کے لیے مکمل نور اور روشنی ہوگی ان لوگوں کے لیے جو لوگ فجر کی نماز میں حاضری دیا کرتے ہیں۔ رسول اکرم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو بشارت سناتے ہیں، اگر آپ فجر کی نماز پابندی سے پڑھتے ہیں، مسجد میں حاضری دیتے ہیں، آپ کو جنت سے نجات کا سرٹیفکیٹ سناتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ لَيَّنِ جَنَّار أَحَدٌ صَلَّى قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا، جو شخص فجر کی نماز اور عصر کی نماز باجماعت پڑھتا ہے، یہ ہرگز ہرگز یہ انسان جہنم میں نہیں جائے گا۔ لَيَّنِ جَنَّار أَحَدٌ صَلَّى فِي جَمَاعَةٍ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا۔ دوسری روایت میں فرمایا کہ من صلی البردین دخل الجنہ، آپ نے بشارت سنائی جنت کی آپ لوگوں کو کہ جو شخص عصر کی نماز، بردین کہا کہ جو نمازیں ٹھنڈے وقت میں پڑھی جاتی ہیں، اس سے مراد محدثین نے بیان کیا کہ اس سے مراد عصر کی نماز اور فجر کی نماز ہے، کہ جو شخص فجر اور عصر کی نماز پابندی سے ادا کرتا ہے، اللہ رب العالمین ایسے نیک بندے کو جنت میں داخل فرمائیں گے۔ محترم بزرگوں، محترم نوجوانوں، آج اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم لوگ اس آزادی کی قدر کریں، اللہ کی اس نعمت کی قدر کریں، اور خاص طریقے سے فجر کے وقت اپنی مسجدوں کا جائزہ لیں۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو فجر کی نماز میں حاضر ہوتے ہیں اور اس کے بعد ذکر و اذکار میں مصروف رہتے ہیں، انہیں بشارت سنائی گئی۔ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص فجر کی نماز پڑھتا ہے، ثم قعد یذکر اللہ تعالی، اور اس کے بعد باجماعت نماز پڑھنے کے بعد مسجد میں بیٹھے ہوئے اللہ رب العالمین کا ذکر کرتا رہتا ہے، فرشتے اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اللہم اغفر لہ، اللہم ارحمہ، اے اللہ تو اپنے اس نیک بندے پر رحم فرما، باری تعالی اپنے اس نیک بندے کی بخشش فرما دے۔ اور روایت کے اندر آتا ہے کہ یہ بندہ ذکر و اذکار میں مصروف رہتا ہے، سورج طلوع ہوتا ہے اور اس کے بعد جب دو رکعت نماز پڑھتا ہے، نفل نماز جس کو چاشت کی نماز کہتے ہیں، صلاۃ ضحیٰ کہتے ہیں، وہ جب پڑھتا ہے تو اس کے لیے مکمل عمرہ اور حج کا ثواب ہے۔ تامتن تامتن تام، تین مرتبہ تاکید کے ساتھ کہا کہ مکمل۔ آدمی حج کرتا ہے، عمرہ کرتا ہے، لیکن ہم ضمانت نہیں دے سکتے کہ ہمارا حج مکمل ہے، ہمارا عمرہ مکمل ہے، اس میں کہاں سے خامی ہے۔ لیکن جو شخص فجر کی نماز پڑھنے کے بعد باجماعت ذکر و اذکار میں مصروف ہو اور اس کے بعد دو رکعت چاشت کی نماز پڑھے سورج نکلنے کے بعد، تو نبی اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ضمانت دیتے ہیں، اس کو یہ انعام سے بتاتے ہیں کہ اس کا انعام یہ ہے کہ رب العالمین اس کو مکمل حج اور مکمل عمرے کا اجر و ثواب دیں گے۔ میرے بھائیوں، صحابہ کرام اس کا بڑا اہتمام کرتے تھے، ہمارے اسلاف فجر کی نماز کا خاص اہتمام کرتے تھے، بلکہ اگر ہم اپنے اسلاف کی تاریخ کو پڑھیں، ان کے واقعات کو پڑھیں، تو ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ مسلمانوں کے ہاں یہ مزاج ہی نہیں تھا، مسلمانوں کے ہاں یہ دستور ہی نہیں تھا کہ مسلمان معاشرہ، مسلم سماج فجر کے بعد سوتا رہے، پورا معاشرہ بیدار رہتا تھا۔ میں ایک واقعہ بتاؤں، ایک مرتبہ حضرت طاؤس ابن کیسان، بہت بڑے تابعی ہیں، ان کی بڑی تفسیریں ہیں، بڑی کتابیں ہیں، البحر المحیط ان کی بڑی تفسیر ہے، ایک مرتبہ فجر سے پہلے سحر کے وقت ایک صاحب کی زیارت کے لیے گئے، ملاقات کے لیے گئے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ مزاج اور معاشرہ کتنا بدل گیا مسلمانوں کا، مسلمان دوسروں پر اثر انداز ہونے کے لیے آیا تھا، اور غیروں نے ہم سے سیکھا۔ اگر آج بھی ہم برادران وطن کی زندگی کو پڑھیں، معاشرے کو پڑھیں، سماج کو پڑھیں، تو آپ دیکھیں گے کہ بہت وہ لوگ جن کو ہم متہم کرتے ہیں، اگر آپ آر ایس ایس کی ممبران کی زندگی کو دیکھیں، تو
تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ آر ایس ایس کے لوگ جن کے بارے میں ہم صرف باتیں کیا کرتے ہیں یہ سب ہم سے پہلے فجر کے وقت بیدار ہو جاتے ہیں، اپنا ریہرسل کرتے ہیں، اپنی تربیت کرتے ہیں۔ ان لوگوں نے ہم سے سیکھا ہے کہ انسانوں کو کب اٹھنا چاہیے اور کب سونا چاہیے۔ آج حالات بدل گئے۔ حفیظ جالندھری نے اس منظر کو دیکھ کر کے ایک شعر کہا تھا، نہ جانے وہ کیا کھوئے گا نہ جانے وہ کیا پائے گا، نہ جانے وہ کیا کھوئے گا نہ جانے وہ کیا پائے گا، مندر کا پجاری جاگتا ہے مسجد کا نمازی سوتا ہے۔ بھائیو، میں عرض کر رہا تھا کہ طاؤس ابن کیسان ایک مرتبہ فجر سے پہلے اپنے کسی ساتھی کی زیارت کرنے کے لیے گئے۔ پوچھا، معلوم ہوا کہ ابھی وہ سو رہے ہیں، گھر والوں کا ابھی سو رہے ہیں فجر سے پہلے۔ بڑی تاریخی بات کہی انہوں نے، کہا کہ ما اظن ان احدا ینام فی ہذہ الساعہ من امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں نہیں سمجھتا کہ امت محمدیہ کا کوئی انسان، کوئی مسلمان اس وقت فجر کے وقت سوتا رہ جائے، میں نہیں سمجھتا۔ یہ معاشرہ اور مزاج تھا، اور صحابہ کرام اسی کے ذریعہ مسلمانوں کو پہچانتے بھی تھے۔ مسلمانوں کی پہچان ایک یہ بھی تھی کہ یہ لوگ فجر کے وقت حاضر ہوا کرتے تھے۔ میں حدیث سناؤں آپ کو، بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں، وَلَقَدْ رَأَيْتُنَا مَا يَتَخَلَّفُ عَنْهَا إِلَّا مُنَافِقٌ مَعْلُومُ النِّفَاقِ وَكَانَ الرَّجُلُ يُحَادَى بَيْنَ الرَّجُلَيْنِ حَتَّى يُوتَى فِي الصَّفْ۔ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں کے زمانے میں یہ ایک عام مزاج تھا، وَلَقَدْ رَأَيْتُنَا، ہم لوگ یہ سمجھتے تھے کہ فجر کی نماز میں وہی شخص پیچھے رہ سکتا ہے جس کا نفاق جو کھلم کھلا منافق ہو۔ یہ بخاری شریف کی روایت ہے میرے بھائیو۔ وَمَا يَتَخَلَّفُ عَنْهَا إِلَّا مُنَافِقٌ مَعْلُومُ النِّفَاقِ، معلوم النفاق، جو کھلم کھلا منافق ہو وہی شخص فجر کی نماز میں دیر کرتا تھا، تاخیر سے پڑھتا تھا۔ یہ نہیں کہ نماز نہیں پڑھتا تھا، نماز پڑھتا تھا، یتخلف، اس میں تاخیر کیا کرتا تھا۔ اور حالت یہ تھی ہم لوگوں کے زمانے میں، صحابہ کے زمانے میں بتاتے ہیں کہ حالت یہ تھی، وَكَانَ الرَّجُلُ يُؤْتَى وَيُحَادَى بَيْنَ الصَّفَّيْنِ وَيُحَادَى بَيْنَ الرَّجُلَيْنِ حَتَّى يُؤْتَى فِي الصَّفْ۔ ایک آدمی جو چلنے پھرنے سے معذور ہے، اس بیچارے کو لایا جاتا تھا مسجد میں، اور دو آدمی کے سہارے میں مسجد میں وہ آتا تھا اور آ کر کے صف میں باجماعت نماز پڑھتا تھا۔ حضرت عبداللہ بن عمر بھی بیان کرتے ہیں کہ جب ہم کسی کو دیکھتے تھے کہ کوئی شخص عشاء اور فجر کی نماز میں تاخیر کر رہا ہے، تو کہتے تھے، اسأنا بہ الظن، اس کے بارے میں ہم لوگ بدگمان ہو جاتے تھے، بدگمانی ہوتی تھی، لگتا تھا کہ اب یہ آدمی جو ہے اس پار چلا گیا، یعنی مسلمانوں کی فہرست سے باہر ہو گیا یہ انسان، اسأنا بہ الظن۔ یہ روایتیں بخاری اور مسلم کی ہیں۔ میرے بھائیو، یہ معاشرہ اور مزاج تھا صحابہ کرام کے زمانے میں، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ ماحول تھا۔ اور آج بھی میں نے اپنی گناہگار آنکھوں سے دیکھا ہے ان لوگوں کو۔ ابھی اس لاک ڈاؤن کے زمانے میں ایک بڑے محدث کا انتقال ہو گیا، شیخ محمد ابن علی آدم، اصلاً حبشی تھے، اصوبیہ کے رہنے والے، لیکن ان کے پاس سعودی نیشنلٹی تھی۔ بہت پائے کے عالم، بڑے محدث، آج کے زمانے میں کم ایسے محدث ہیں جن کو صحاح ستہ پوری حدیث کی کتابیں زبانی یاد تھیں۔ مکہ مکرمہ میں ان کا قیام تھا، سعودی نیشنلٹی مل گئی تھی ان کو، حرم شریف میں ان کے دروس ہوا کرتے تھے۔ چند مہینے پیشتر ان کا انتقال ہو گیا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ مکہ مکرمہ میں جس محلے میں وہ رہتے تھے، جس مسجد میں وہ نماز پڑھتے تھے، میں بھی اکثر و بیشتر اسی مسجد میں نماز پڑھتا ہوں مکہ جانے کے بعد، بیچارے بہت دنوں سے معذور ہیں کہ چل پھر نہیں سکتے ہیں، لیکن نماز کی حرص یہ ہے، پنج وقتہ نماز میں بیچارے اپنے لڑکوں کے سہارے ویل چیئر پر آتے تھے، روڈ پر ویل چیئر ان کی کھڑی رہتی تھی، دو لڑکوں کے سہارے یا دو لوگوں کے سہارے وہ مسجد میں داخل ہوتے تھے اور جا کر کے اگلی صف میں کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھا کرتے تھے، پورے اہتمام کے ساتھ۔
اور بھی میں نے بعض لوگوں کو دیکھا اسی مسجد کے ایک پرانے امام صاحب تھے, ریٹائر ہو گئے ہیں, بوڑھے ہو گئے ہیں, انہوں نے آدمی رکھا ہوا ہے, ایک مزدور رکھا ہے کہ ان کو پنج وقتہ نماز میں صرف مسجد میں لا کر کے ویل چیئر پر داخل کرے اور ان کا ویل چیئر آ کر کے اگلی صف میں لگتا ہے مسجد میں, اس میں نماز پڑھتے ہیں. یہ ان لوگوں کو اس بات کا احساس ہے کہ مسلم معاشرے اور سماج کی پہچان یہ ہے. یہ آزادی جن لوگوں کو آج یہ آزادی حاصل نہیں ہے, آج بھی دنیا کے مختلف گوشوں میں بعض ممالک کے اندر آزادی حاصل نہیں ہے کہ ہر انسان کو آزادی, آپ دور مت جائیے, چائنا میں چلے جائیے, نہیں آزادی حاصل ہے کہ یہ نوجوان اکٹھا ہو کر باجماعت مسجد میں نماز ادا کر سکے, نہیں آزادی حاصل ان کو ہے. اس کی قدر کیجیے میرے بھائیوں, اور اپنے بچوں کی ہم تربیت کریں اس معاملے میں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت فاطمہ کی شادی کی, انس بن مالک بیان کرتے ہیں, جب ان کی شادی حضرت علی سے ہوئی, علی کا مکان آپ کے مکان کے قریب تھا, تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 6 مہینے تک جب جاتے تھے فجر کی نماز پڑھنے کے لیے, تو آپ علی کے دروازے پر آواز لگایا کرتے تھے, الصلاۃ اہل البیت, الصلاۃ اہل البیت, اٹھو گھر والو, نماز کا وقت ہو گیا, نماز کا وقت ہو گیا, آواز لگایا کرتے تھے. عمر فاروق کے بارے میں آتا ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب فجر کی نماز کے لیے نکلتے تھے تو آپ اٹھاتے تھے گھر والوں کو, اور اٹھانے کے ساتھ ساتھ قرآن مجید کی آیت پڑھا کرتے تھے, وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا, وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا, گھر والوں کے دروازوں پر جا کر کے زور زور سے آیت پڑھا کرتے تھے کہ اپنے گھر والوں کو نماز کی تعلیم کریں اور خود بھی آپ اس پر جمے ہوئے رہیں, وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا, آپ خود نماز پڑھیں اور اپنے گھر والوں کو نماز کی تعلیم کریں. میرے بھائیو, یہ ہمارے سلف کا معمول تھا. علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب گھر سے نکلتے تھے اپنے خلافت کے زمانے میں, تو ان کے ہاتھ میں درہ ہوا کرتا تھا, اور راستے میں جو مکانات پڑھا کرتے تھے سب کو اپنے درے سے کھٹکھٹایا کرتے تھے, اور فجر وقت کے وقت اٹھانے کا اہتمام کرتے تھے. آئیے, خطبے کا وقت ختم ہو چلا ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ خاص طریقے سے لاک ڈاؤن میں اس لمبی آزمائش سے گزرنے کے بعد اپنی زندگی میں ہم انقلاب محسوس کریں, اپنی مسجدوں میں تبدیلی محسوس کریں کہ ہماری مسجدیں فجر کے نماز کے وقت, یہ جتنے حضرات یہاں موجود ہیں جمعہ کی نماز میں, ان سب لوگوں پر جس طریقے سے جمعہ کی نماز کی حاضری ضروری ہے, اسی طریقے سے فجر کے نماز کی حاضری بھی ضروری ہے. ہم لوگ اپنا اپنا جائزہ لیں کہ ہم فجر کی نماز میں کتنی پابندی سے حاضر ہوتے ہیں. اللہ سے ہمیں دعا کرنا چاہیے کہ بار الہ ہم تمام لوگوں کو پنج وقتہ نماز کا پابند بنا دے, الہی ہم تمام لوگوں کو نیک اور ایک کر دے, الہی ہم میں جو لوگ بیمار ہیں ان سب کو شفا یاب کر دے, جو لوگ بے روزگار ہیں ان کے لیے جائز و حلال روزگار فراہم کر, جو لوگ مقروض ہیں ان کے قرض کے ادائیگی کی سبیل بنا دے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم, واجعلنا منهم, واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم, ولا تجعلنا منهم.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرض المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.